أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم سب کو اپنی ہی پڑھی ہوئی ہے، اپنے ہی رونے لے کے بیٹھے رہتے ہیں، اپنے ہی گلے، بس اپنی جان یہی دیکھتے رہنا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، یہ نہیں ملا وہ نہیں ملا، حسرت ہی گنوائی جائے اپنے آپ کو، نفسا نفسی کا دور تو قرآن میں لکھا ہے کہ قیامت کے دن ہونا، وہ اب بیٹا ایک دوسرے پہ پہچانیں گے نہیں، مائیں بھاگیں گے بچے چھوڑ کر، یہ سب سے پیارے رشتے ہیں نا، یہ چھوڑ چھوڑ کے بھاگیں گے، کوئی پہچانے گئی، یہ اب کیا ہو گیا، ابھی تو دنیا ہی ہے، یہاں پہ بھی شروع ہو گیا، تم لوگوں کو خوشی مل جاتی کسی کا دکھ دیکھ کر، کسی کے گھر میں کیا مت گزر جائے، کوئی بات نہیں، دو منٹ بات کرنی بس، خبر کی طرح انسان کی زندگی کو، انسان کے جذبات کو خبر ہی بنا دیا، بس خبر پڑھو اور پھر اس سے اگلی خبر پہ آ جاؤ، ابھی کسی کے گھر کو ٹوٹنے کی خبر پڑھ لو، کہیں طوفان آیا وہاں نقصان کی خبر پڑھ لو، ساتھ ہی آگے یہ خبر پڑھ لو کہ بالی ووڈ میں کیا ہو رہا ہے، ایکٹرز کیا کر رہے ہیں، بے حص ہو گئے ہم لوگ سارے، اتنے ہی بے حص ہیں کہ کسی کی دوسرے کی تکلیف اپنی تکلیف نہیں لگتی، کدھر جانا ہے، کدھر جانا ہے، کدھر جا رہے ہیں، اور یاد رکھنا جو کرتے ہیں نا ہم لوگ وہی بھریں گے، جتنا احساس دوسرے کا کرتے ہو نا اتنا ہی ملے گا احساس، اس سے زیادہ نہیں ملتا، جتنا بھو گے اتنا ہی پاؤ گے، اور وہی پاؤ گے، کیا سمجھتے اس زندگی میں صرف تم ہی جی رہے ہیں، تم ہی جی رہے ہیں، تمہارے دم سے دنیا قائم ہے، تمہارے ہی دم سے دنیا قائم ہے نا، یہ سمجھتے ہو، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ گمان جیسے نکال دو مرو گے نا، نہ ماں بھی، نہ ماں ساتھ ملے گی، سب سے پیار کرنے والی تو ماں ہی ہے نا، ہے نا، پیدا کیا اس نے بہت محبت کرتی، میں نے کوئی ماں نہیں دیکھی کہ اولاد مرے تو ساتھ مر جائے، وہ بھی پھر اپنی زندگی گزارتی، لیکن جس طرح گزارتی ہے بے بسی میں، انسان بڑا بے بس ہے، کتنا لڑ لینا یار، کتنا لڑ لو گے، بھی لڑنا ہے اور لڑنا ہے، کیا حاصل کرنا ہے، روٹیاں سونے کی کھاؤ گے، گندم تو وہی ہے، تم بھی وہی، روٹیاں سونے کی کھاؤ گے یا چاندی کی، تم مطلب کیسے کرتے ہو، کیسے کر سکتے ہو کسی کے ساتھ، اللہ تعالیٰ سے کہوں گی اللہ تعالیٰ سے کہوں گی، اور تم دیکھنا تم لوگوں کے ایک خدا کی اتنی اچھی دنیا کو اس نے تمہیں گھر دیا، تو کرایہ داروں کی طرح گھر میں رہنے آئے تھے نا، ہے نا، اس دنیا نے یہ اللہ کا گھر ہے، یہ میرے اللہ کا گھر ہے، اس نے یہاں بھیجا تھا کہ جا کے رہو، دیکھو میری دنیا، دیکھو، اور پھر یہاں پہ کرایہ داروں کی طرح تھے نا آگے، ٹھیک ہے، تو اب اپنا ہی گھر بنا لیا، ہمارا ہی بن گیا، خرید لی دنیا، اور باقی لوگ نہ جیے، کسی کو نہیں جینے دو گے،
किसी को नहीं जीने दोगे, तुम खुद नहीं जियोगे, देखना होता क्या? अब देखना अब होता क्या है, देखना तो अल्लाह ताला क्या रख दिखाते, मेरा अल्लाह क्या करता। चलो मैं चलना, मैं बता रही हूँ अपनी ख्वाहिश के लिए किसी में जरूर ना करना। देखते हैं, तुम भी देखो, मैं भी देख रही हूँ, अल्लाह ताला खैर करेगा, सबका भला, सबकी खैर करेगा अल्लाह, सबका भला, सबकी खैर, सबका भला, सबकी खैर।